Teis marş kecelse ki ilan apni İmran Khan ki takrir se pehle ilan kiya tha iska kya wujuhat Bismillah ar-Rahman ar-Rahim sabse pehli baat ye hai ki jis tarah aapko pata hai ki pure Pakistan mein Pakistan Tehreek-e-Insaf ne har subah ke andar apni power ka muzahira kiya aur logon ko apni taraf mutawajja kiya ki naujawan aaj Pakistan ka Tehreek-e-Insaf ke saath hai aapne dekha jis tarah Peshawar mein dharne mein Peshawar ke naujawan hamare KPK ke naujawan بہت بڑی تعداد میں پشاور آئے اور پاکستان کے مختلف حصوں سے بھی آئے ہم لوگ بھی بلوچستان کی طرف سے ان وہاں پہ جو ڈرون حملے ہو رہے تھے اور وہاں پہ جس طرح فوجی آپریشن ہو رہے ہیں وزیرستان میں اس کے خلاف ہم وہاں پہ گئے اسی طرح آپ نے دیکھا کہ راول پنڈی میں بھی جلسہ ہوا اور وہاں پہ بھی اسلام آباد میں 13 مارچ کو پورے پاکستان سے حالانکہ رمضان تھے روزے تھے پورے پاکستان سے لوگ اکٹھے ہوئے اور نوجوانوں نے اپنی طاقت دکھائی کہ اسلام آباد مردہ شہر نہیں ہے اسلام آباد کا نوجوان بھی آج تبدیلی چاہ رہا ہے پھر آپ نے دیکھا کہ لاہور کے اندر ایک تاریخی جلسہ ہوا مینار پاکستان کے پاس اور وہاں پہ بھی جو لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ لاہور جو ہے وہ نون لیگ کا گڑھ ہے لاہور جو ہے وہ نواز شریف کے ساتھ ہے آپ نے دیکھا کہ نوجوان لاہور کے وہ تبدیلی کے ساتھ ہے اور نوجوان جو ہے بہت بڑی تعداد میں لاہور میں نکل کے آئے اور پاکستان کی سیاست کا رخ بدلا لاہور کے جلسے کے ساتھ پھر کراچی میں جس طرح مزار قائد پہ جلسہ ہوا اور پاکستان تحریک انصاف نے ثابت کر کے دکھایا کہ تمام قومیں آج تبدیلی چاہ رہی ہیں امن چاہ رہی ہیں اس لسانی سیاست سے تنگ آ چکی ہیں قومی سیاست سے تنگ آ چکی ہیں اور آپ نے دیکھا وہاں پہ ہر زبان بولنے والا ہمارے جلسے میں تھا بلوچ بھی تھا پشتون بھی تھا اردو بولنے والا سرائکی بولنے والا تمام قومیں ہمارے ساتھ تھیں اور آپ نے دیکھا کہ ایک بڑا زبردست کامیاب جلسہ ہوا اب اس کے بعد جو تھا آپ کو پتا ہے بلوچستان جہاں پہ فوجی آپریشنز ہو رہے ہیں جہاں پہ ہمارے پروفیسرز کو لیکچررز کو ہمارے ڈاکٹرز کو قتل کیا جا رہا ہے کوئی لا اینڈ آرڈر نہیں ہے پرویز مشرف کے دور سے جو یہاں پہ حالات خراب ہوئے ہیں 4 سال ہو گئے ہیں اس حکومت کو آئے ہوئے نام نہاد جمہوری حکومت کو انہوں نے بھی کچھ نہیں کیا بلکہ آج بلوچ نوجوانوں کی لاشیں مل رہی ہیں ہمیں آج نسخ شدہ لاشیں مل رہی ہیں آج ہماری روایت کے برعکس بلوچ خواتین پریس کلب کے سامنے احتجاج کر رہی ہیں اپنے پیاروں کے لیے جن کا کچھ پتہ نہیں ہے تو ایسے حالات میں بلوچستان میں تحریک انصاف کا جلسہ ایک بہت بڑی بلوچستان کی سیاست میں تبدیلی کا پیش خیمہ ہوگا انشاءاللہ تو اس حوالے سے میں نے کور کمیٹی میں لڑ کر اور بھرپور طریقے سے اپنا مقدمہ لڑا کہ بلوچستان میں آنا چاہیے اور جس طرح تمام صوبوں میں جلسہ ہوا ہے اس طرح بلوچستان میں بھی جلسہ ہونا چاہیے اور اس حوالے سے 23 مارچ کی تاریخ رکھی تو میں نے جو ہے اس وجہ سے پہلے بتایا کہ خان صاحب نے مجھ سے اگری کیا تھا کہ میں انشاءاللہ 23 مارچ کو آؤں گا اس لیے میں نے پہلے بتایا بلوچستان میں پی ٹی آئی کے جلسے کے بارے میں کیا تیاری ہوگی آپ کو پتا ہے کہ بلوچستان کی سیاست مختلف ہے یہاں پہ قوم پرستی اور علیحدگی پسند جماعتیں آج کل لگی ہوئی ہیں یہاں پہ جو ہے زیادہ تر پشتون ایریا میں جو ہے وہ مذہب پرست جماعتیں ہیں تو ان کے درمیان میں رہتے ہوئے حالات خراب ہیں ہم نے ہمیشہ تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے پاکستان زندہ باد کے نعرے مارے اپنے جلسوں میں ہم خوف کو ختم کرنا چاہتے ہیں بلوچستان میں یہاں سے جس طرح لوگ مائگریٹ کر کے جا رہے ہیں اپنا سرمایہ لے کے جا رہے ہیں یہاں سے جس طرح لوگ شفٹ ہو رہے ہیں تو ہم ان لوگوں کو روکنا چاہتے ہیں کہ ہم یہاں پہ رک کر اس ملک کو اس شہر کو اس صوبے کو اپنے بلوچستان خصوصاً ہم جو ہے یہاں پہ نوجوان جب تک گھروں سے نہیں نکلیں گے ہم کیسے مقابلہ کریں گے تو ہم جو ہے بڑی بھرپور تیاریاں کر رہے ہیں ہمارے نوجوان جو بلوچستان کے نوجوان جو یو کے گئے ہوئے ہیں کینیڈا گئے ہوئے ہیں متحدہ عرب امارات میں ہیں وہ ہم سے رابطے میں ہیں وہ بہت خوش ہیں وہ باقاعدہ ہمیں کہہ رہے ہیں 10 دن پہلے آئیں گے یہاں پہ تیاریاں کریں گے تو مختلف ہمارے جو ڈسٹرکٹس کے لڑکے ہیں وہ تیاریاں اپنی کر رہے ہیں ہم نے اس لیے 3 ماہ کا ٹائم لیا یہاں پہ آف سیزن ہے سردیاں ہیں انشاءاللہ جیسے ہی باہر آئے گی تو بلوچستان کی فضا جو ہے وہ تحریک انصاف کے نعروں سے گونجے گی 23 مارچ کو انشاءاللہ پوری اپنی طرف سے کوشش کر رہے ہیں بلوچستان کے نوجوان کس حد تک عمران خان سے امید کر رہے ہیں میں آپ کو بتاؤں آج مایوسی کا عالم ہے بلوچستان میں آج قوم پرست ڈلیور نہیں کر سکے قوم پرست آپ کو پتا ہے آج وہ جو ہے سیاست میں بالکل کردار ان کا ایسا ہو گیا ہے کہ وہ خود پریشان ہیں آج ان کے سیاسی ورکروں کو مارا جا رہا ہے
آج آپ کو پتہ ہے بلوچستان کی اسمبلی میں ہمارے مذہب پرست بھی بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے بھی کوئی ڈیلیور نہیں کیا کوئی اسلام کی خدمت نہیں کی آج ہماری بلوچستان کی اسمبلی میں 64 لوگوں میں سے صرف ایک اپوزیشن لیڈر ہے باقی وزیر اور مشیر ہیں اس کے باوجود بلوچستان میں حالات دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں یہاں کا نوجوان مایوس ہو چکا ہے اور اس کی ایک ہی امید کی کرن ہے نواز شریف نے کوئی ڈیلیور نہیں کیا دو دفعہ بے نظیر کی آج پیپلز پارٹی کی حکومت ہے پیپلز پارٹی کی بے نظیر کی شہادت کی وجہ سے یہاں پہ سمپتی کے ووٹ ملے اے پی ڈی ایم نے بائیکاٹ کیا ہوا تھا تمام بڑی جماعتوں کا یہاں پہ بائیکاٹ تھا اس کے بائیکاٹ کی وجہ سے آج جو اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں اور ان میں سے 70% وہی لوگ ہیں جو پرویز مشرف کے دور میں اسمبلیوں میں تھے تو میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف ہی ایک جماعت ہے بلوچستان کے آئندہ آنے والے انتخابات میں جو بھرپور طریقے سے سامنے آئے گی اور بلوچستان کا ہر بلوچ نوجوان ہو چاہے وہ براوی بولنے والا ہو چاہے وہ فارسی بولنے والا ہو چاہے وہ اردو بولنے والا ہو چاہے وہ پشتو بولنے والا ہو وہ آج پورے پاکستان کے نوجوانوں کی طرح وہ بھی اپنا جو ہے مسیح عمران خان کو سمجھ رہا ہے اور میں آپ کو یہ بتاؤں وہ کیوں سمجھ رہا ہے وہ اس لیے سمجھ رہا ہے کہ عمران خان جب سے پولیٹکس میں آئے 16 سال سے وہ ایک ہی بات کہہ رہے تھے کہ کسی بھی چیز کا حل فوجی آپریشن نہیں ہے آج جس طرح بلوچستان میں آپریشن ہو رہے ہیں لوگوں کو مارا جا رہا ہے تو بلوچ نوجوان کو بھی پتہ ہے پشتون کو بھی پتہ ہے کہ واحد لیڈر ہے جو 2004 سے بولتا رہا ہے اور آج امریکہ بھی اس کی بات پہ آ رہا ہے کہ آپریشن کسی چیز کا حل نہیں ہے تو تحریک انصاف کے اس موقف کی وجہ سے آج بلوچ اور پشتون نوجوان بلوچستان کا عمران خان کے ساتھ ہے اور انشاءاللہ 23 مارچ کا یہ جلسہ ثابت کرے گا کہ بلوچستان کا نوجوان تحریک انصاف کے فلسفے پر بھرپور یقین کرتا ہے اور انہیں پتہ ہے کہ انشاءاللہ تبدیلی جو ہے بلوچستان کے حالات میں یہاں پہ آپریشنز بند کرے گی تحریک انصاف یہاں پہ امن لے کے آئے گی یہاں پہ تعلیمی ادارے رکھے گی اور سب سے بڑی چیز جو 64 سالوں سے ٹھیکیداری سسٹم رہا ہے بلوچستان کے ساتھ یہاں کے نوابوں اور سرداروں کو چند کو ہمیشہ ٹھیکے پہ بلوچستان دے دیا جاتا ہے خان صاحب نے ہمیشہ اپنی تقریروں میں کہا ہے کہ بلوچستان کو ہم کالونی کی طرح ڈیل نہیں کریں گے بلوچستان میں نیچے سے جو جمہوری طریقے عمل سے جو لوگ آئیں گے ان کو اپنے ساتھ ملا کر ہم یہاں پہ جو ہے امن لے کے آئیں گے یہاں پہ جو مادیات ہیں جو وسائل ہیں وہ بلوچستان پہ لگائیں گے یہاں کے جو لوگوں کے اندر جو احساس محرومی ہے اس کو ختم کریں گے اور یہاں پہ خصوصی توجہ دیں گے اور خصوصی بجٹ لگائیں گے کہ بلوچستان بھی پاکستان کے دوسرے حصوں کی طرح ہو تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ نوجوان تحریک انصاف کے ساتھ بلوچستان میں تحریک انصاف کا مستقبل آپ کیسے دیکھ رہے ہیں میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ بلوچستان میں الیکشن کمیشن کی لسٹوں میں 65% جعلی ووٹ پاکستان میں سب سے بڑی ریشو بلوچستان میں یہاں کے نوابوں اور سرداروں نے اپنی نقلی شناختی کارڈوں کی گولیاں بھری ہوئی تھیں وہ نوجوانوں کی طرف کوئی توجہ نہیں دیتے تھے انہیں پتا تھا ہم اپنے اپنے علاقوں سے نقلی جعلی ووٹ استعمال کر کے ہمیشہ آتے ہیں تو الحمدللہ آج تحریک انصاف کی وجہ سے سپریم کورٹ نے جو نقلی جعلی ووٹرز کی جو لسٹ تھی اس میں سے ان کو نکال دیا 65% کو اور تحریک انصاف جس طرح جدوجہد کر رہی ہے کہ نادرا کے شناختی کارڈ پر الیکشن لسٹیں الیکشن کمیشن لسٹیں بنائے اور ہر نوجوان کو جو 18 سال کا ہو چکا ہے جس کے پاس نادرا کا آئی ڈی کارڈ ہے اس کو الیکشن میں ووٹ ڈالنے کا اختیار ملے تو انشاءاللہ اس سے بہت بڑی تبدیلی آئے گی اور تحریک انصاف جس طرح معاشی انصاف عدالتی انصاف اور تعلیمی انصاف کی بات کر رہی ہے انشاءاللہ بلوچستان کو اس کی شدید ضرورت ہے اور آپ کو پتہ ہے بلوچستان مالی وسائل سے مالا مال ہے یہاں پہ ہر دنیا کی چیز ہے تحریک انصاف اس کو ایک طریقے سے استعمال میں لائے گی اور یہاں کے لوگوں کو یہ احساس دلائے گی کہ یہ چیزیں آپ کی چیزیں ہیں بلوچستان کی چیزیں ہیں اور ان سے بلوچستان سب سے پہلے فیل ہوگا اور یہ آپ کو پتہ ہے ایک ایسا خطہ ہے یہاں سے افغانستان بھی نزدیک ہے ایران کی سرحدیں ملتی ہیں تو ان شاء اللہ تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ پاکستان کا مستقبل بلوچستان سے وابستہ ہے اور جب تک بلوچستان کی خصوصی توجہ دے گی تحریک انصاف تو ان شاء اللہ بلوچستان میں تحریک انصاف کا زبردست مستقبل ہے اور یہ جلسہ جو ہے نوجوانوں کو بلوچستان میں ایک حوصلہ دے گا اور ان شاء اللہ آپ دیکھیں گے کہ جس طرح ہم نے ایک یہ جو ہے چیلنج لیا ہے بلوچستان میں 23 مارچ کو 23 مارچ 1940 کی قرارداد میں جو اختیارات صوبائی خود مختاری کے تھے
اور جو چیزیں تھیں انشاءاللہ یہ تمام چیزیں جو کانفرنس بھی ہمیشہ 1940 کی قرارداد کا ذکر کرتے ہیں اپنے اس میں اور وہ کہتے ہیں کہ ان قرارداد پہ عمل ہونا چاہیے تو انشاءاللہ تحریک انصاف 1940 کی قرارداد پر عمل کر کے دکھائے گی اور تمام لوگوں کو اپنے ساتھ ملا کر اور خصوصاً اے پی ڈی ایم میں جنہوں نے بائیکاٹ کیا تھا بلوچستان کی جماعتوں نے ان کو اپنے ساتھ ملا کر یہاں پہ تبدیلی لے کے آئے گی.